अस्सलाम वालेकुम। आइए नज़र डालते हैं एक मर्दाना रिप्रोडक्टिव सिस्टम के मुख्तलिफ हिस्सों पर और देखते हैं कि ये कैसे काम करता है। ऐसे हिस्सों से शुरू करते हैं जिनको हम अपने जिस्म पर देख सकते हैं। एक हिस्सा ये है, जिल्द की थैली या स्किन का पाउच, जो हमारे निचले पेट से लटकता है। इसको हम स्क्रोटम कहते हैं। जैसा मैंने कहा, ये एक पाउच है स्किन का, जो लटक रहा है पेट के नीचे से। तो ये अपने अंदर किसी चीज की हिफाजत कर रहा है। किस चीज की? अभी आते हैं इस पर। एक और हिस्सा है जिसे हम आराम से देख सकते हैं और वो है पीनस। अब चलते हैं इन आज़ा यानी ऑर्गन्स और हिस्सों की तरफ जो हमारे जिस्म के अंदर होते हैं, जिनको हम नहीं देख सकते। तो एक हिस्सा जिसके बारे में शायद आप पहले से ही जानते हो वो है यूरिनरी ब्लैडर। ये है ब्लैडर। और शायद आप जानते हो कि ये वो जगह है जहाँ जिस्म से खारिज होने वाला पानी, जिसे हम यूरिन या पेशाब कहते हैं, वो भरता है। और जब ये पूरा भर जाता है तो ये एक पाइप से गुजरता हुआ पीनस में दाखिल होता है और फिर आप इसको बाहर निकालते हैं। और इस पाइप को हम यूरेथ्रा कहते हैं। ये है यूरेथ्रा और ये हमारे लिए बहुत अहम होगा। वापस आते हैं स्क्रोटम की तरफ। इसके अंदर क्या है? स्क्रोटम एक बहुत ही अहम ऑर्गन की हिफाजत करता है जिसे टेस्टी कहते हैं। तो ये है टेस्टी। इसको टेस्टिकल भी कहा जाता है और हमारे पास ये दो होते हैं, तो इसकी जमा टेस्टीज होगा और टेस्टी होगा वाहिद। तो आखिर टेस्टीज करता क्या है? तो इसका बुनियादी काम है स्पर्म सेल्स बनाना और इसी वजह से हम इसको गोनैड कहते हैं। गोनैड्स ही हैं जो गैमीट्स बनाते हैं। तो मर्द में गैमीट्स को स्पर्म्स कहा जाता है। तो टेस्टीज या टेस्टी एक गोनैड है जो स्पर्म बनाता है। शायद ये भी याद होगा कि टेस्टी जो है वो बुलूगत के दौरान एक बहुत ही ज़रूरी सेक्स हार्मोन को खारिज करता है और वो है टेस्टोस्टेरोन। इस टेस्टोस्टेरोन की वजह से ही बुलूगत के दौरान जिस्मानी तब्दीलियां पेश आती हैं, मर्दों में, जैसे कि आवाज़ का भारी होना, मुंह पर दाढ़ी आना वगैरह वगैरह। इसके अलावा तर्ज अमल में भी तब्दीलियां आती हैं, जैसे कि गुस्सा ज़्यादा आना शुरू हो जाना। ये सब टेस्टोस्टेरोन की वजह से होता है। यही वजह है मर्दों में सेक्सुअल पुख्तगी यानी सेक्सुअल मैच्योरिटी की। एक और चीज़ जो टेस्टोस्टेरोन करता है वो ये कि वो स्पर्म की तख्लीक के अमल को रेगुलेट करता है, यानी कि वो देखता है कि ये ठीक से हो। एक सवाल ये हो सकता है कि ये स्क्रोटम ऐसे नीचे की तरफ क्यों लटका हुआ है टेस्टिस को जिस्म से बाहर की तरफ लेकर? इसकी भी एक वजह है, वो ये कि स्पर्म्स की तख्लीक के लिए जो दर्जा हरारत चाहिए होता है वो जिस्म के दर्जा हरारत यानी कि टेम्परेचर से ठंडा होना चाहिए, तकरीबन 2 डिग्री सेल्सियस ठंडा। तो इसको चाहिए ठंडा टेम्परेचर और इसी वजह से स्क्रोटम पेट के नीचे लटकता है ताकि टेस्टीज हमारे मरकजी जिस्म से थोड़ा बाहर की तरफ हों और इसी वजह से इसका टेम्परेचर भी ठंडा होगा। तो स्क्रोटम हिफाजत करता है टेस्टीज की और दर्जा हरारत रेगुलेट करने में भी मदद करता है, ठंडा रखने में। अच्छा, तो जब ये स्पर्म्स पैदा हो जाते हैं ये एक दूसरे ऑर्गन की तरफ बढ़ते हैं। वो ऑर्गन जो टेस्टीज के ऊपर होता है जिसे एपिडाइडमिस कहते हैं। बोलने में ज़रा मुश्किल है। खैर, जब स्पर्म्स यहाँ तक पहुँच जाते हैं ये यहाँ पे बढ़ना और बालिग होना शुरू हो जाते हैं। इसी तरह जैसे हमारा जिस्म बढ़ता है और बालिग होता है वैसे ही स्पर्म्स भी बढ़ते हैं एपिडाइडमिस के अंदर। यहाँ लिख भी देती हूँ, बालिग स्पर्म्स यहाँ बैठते हैं। तो अब इन स्पर्म्स के साथ क्या होता है? अब जब पीनस हरकत में आ जाता है तो ये स्पर्म्स एक ट्यूब में उछाले जाएंगे और आखिरकार ये पीनस से बाहर आ जाएंगे। लेकिन अगर कुछ अरसे तक पीनस हरकत ना करे तो ये स्पर्म्स बुनियादी तौर पर फिर से जज्ब हो जाते हैं जिस्म में और इसी तरह ये अमल चलता रहता है। इससे ये यकीनी बात हो जाती है कि यहाँ पे कोई पुराना स्टॉक नहीं होगा, हमेशा ताज़ा नया स्टॉक होगा बालिग स्पर्म्स का जो इंतज़ार करेंगे पीनस से बाहर आने का। तो क्या होता है जब ये पीनस हरकत में आता है? तो जैसे जैसे पीनस हरकत में आता है स्पर्म्स एक ट्यूब में उछाले जाएंगे एपिडाइडमिस से और इस ट्यूब को वास डिफरेंस कहते हैं। इसके बाद स्पर्म्स कहाँ जाते हैं? वास डिफरेंस स्पर्म्स को ले जाकर एक डक्ट में खाली कर देता है जो आप यहाँ देख सकते हैं और आखिरकार ये स्पर्म्स घुस जाएंगे यूरेथ्रा में, वही पाइप जिससे खारिज किए जाने वाला पानी, जिसे हम यूरिन भी कहते हैं और पेशाब भी कहते हैं, बाहर निकलता है और इस तरह स्पर्म्स भी बाहर आ सकते हैं पीनस से।
اب آپ کا یہ سوال ہو سکتا ہے کہ واسٹ ڈفرینس اس سپرم کو پہلے اس ڈکٹ میں کیوں خالی کرتا ہے، یوریتھرا میں جانے سے پہلے؟ یہ یوریتھرا میں براہ راست کیوں نہیں خالی کرتا؟ ابھی میں آپ کو بتاتی ہوں، لیکن ایک سوال ہے ہمارے لیے یہاں پر۔ سپرمز جب ایک بار مردانہ جسم سے باہر نکل جاتے ہیں، ان کو کافی دیر کے لیے زندہ رہنا ہوتا ہے زنانہ ریپروڈکٹیو سسٹم میں۔ ان کو توانائی کی ضرورت ہوتی ہے کیونکہ ان کو ہلنا جلنا ہوتا ہے، غذائی اجزاء کی ضرورت ہوتی ہے۔ تو اگر یہ سپرمز براہ راست باہر آ جائیں گے تو وہ یہ ساری چیزیں نہیں کر پائیں گے اور زندہ نہیں رہ سکیں گے۔ تو سپرمز کو ہمارے جسم سے باہر زندہ رہنے کے لیے، اس کو توانائی دینے کے لیے، اس کو غذائی اجزاء دینے کے لیے سپرمز کے ساتھ ساتھ کچھ اضافی مواد خارج کرنے کی ضرورت ہوتی ہے، اور وہ ہوتا ہے ایکسیسری گلینڈز سے۔ میں ان گلینڈز کے نام ایک سیکنڈ میں بتاتی ہوں، لیکن یہی ہیں وہ گلینڈز جو کچھ مواد کو خارج کرتی ہیں اس ڈکٹ میں اور یوریتھرا میں بھی، جو سپرمز کے ساتھ مل جاتے ہیں اور سپرمز کو ساری توانائی اور غذائی اجزاء فراہم کرتے ہیں اور ہلنے میں بھی مدد کرتے ہیں۔ تو اس کو ایکسیسری گلینڈز کہتے ہیں جو مواد کو پیدا کرتی ہے، اور آخر میں سپرم اور اس مواد کا مرکب یوریتھرا سے باہر آتا ہے، اور اس مرکب کو ہم سیمن بولتے ہیں، سیمن۔ تو اس سیمن میں موجود ہوتے ہیں سپرمز اور باقی سارا مواد ایکسیسری گلینڈ سے آتا ہے۔ چلیے اب ان گلینڈز کے نام جانتے ہیں۔ پتہ چلتا ہے کہ زیادہ تر مواد جو بنتا ہے سیمن کا وہ اس والے گلینڈ سے بنتا ہے جو بلیڈر کے پیچھے ہے، اور اس کو سیمنل ویسیکل کہتے ہیں۔ اور جو گلینڈ نیچے یہاں پر ہے وہ بھی مدد کرتا ہے مواد بنانے میں، اور اس کو پروسٹیٹ گلینڈ کہتے ہیں۔ شاید آپ نے سنا ہو اس کے بارے میں۔ اور اب ہم کو معلوم ہو جاتا ہے کہ یہ چھوٹا سا ڈکٹ یہاں پر کیوں ہے۔ واس ڈیفرنس سارے سپرمز کو ڈکٹ میں خالی کرتا ہے، یہ گلینڈز ڈکٹ میں اپنا سارا مواد خالی کرتے ہیں، اور یہاں زیادہ تر سیمن بنتا ہے۔ اور یہ تیسرا چھوٹا سا گلینڈ جو ہے ایک بلب کی طرح دکھتا ہے، یہ بھی اپنا مواد سیمن میں ڈالتا ہے، اور چونکہ یہ بلب کی طرح دکھتا ہے اور یوریتھرا کے ساتھ جڑا ہوا ہوتا ہے، اس کو بلبوریتھرل گلینڈ کہتے ہیں۔ اس کا ایک اور بہت اہم کام ہوتا ہے۔ اس سے پہلے کہ سیمن یہاں تک پہنچے، یہ ایک مواد پھینکتا ہے جو کہ ہے الکلائن، جو اس راستے کو صاف کرتا ہے اگر وہاں پہ کوئی پیشاب ہے، یعنی کہ کوئی ایسیڈک چیز موجود ہے، کیونکہ یورین ایسیڈک ہوتا ہے اس لیے۔ اور اگر سیمن پہنچ گیا وہاں جہاں پیشاب ہے یا یورین ہے تو ایسیڈک یورین شاید سپرمز کو مار دیں، اور یہ غلط ہوگا۔ تو یہ اس کو صاف کرتا ہے اور باہر بھیجتا ہے، اور اس کے سپرم باہر آتے ہیں پینس سے، اور ظاہر ہے کہ اس وقت پینس سخت ہوگا جو مدد کرے گا سیمن کو جسم سے بہت تیزی سے باہر نکالنے میں، اور پھر سیمن اندر جا سکتا ہے ویجائنا کے، اور پھر شروع ہو جائے گا سپرمز کا نیا سفر ایک ایگ کی تلاش میں، تاکہ وہ فرٹیلائز کر سکے اس کو۔ اس کے بارے میں بھی ہم آگے کی ویڈیوز میں بات کریں گے۔ اور اس عمل کو جس میں سیمن بہت تیزی سے پینس سے باہر نکالا جاتا ہے، اس کو ایجیکولیشن کہتے ہیں۔ اور ہر ایجیکولیشن میں ہزاروں نہیں بلکہ لاکھوں سپرمز ہوں گے۔ وہ اس لیے کیونکہ زنانہ ریپروڈکٹیو حصوں میں حالات خاصے مشکل ہوتے ہیں، تو زیادہ تر سپرمز جو ہیں وہ مر جاتے ہیں، وہ جن کی صحت اچھی نہیں ہوتی وہ مر جاتے ہیں۔ یہ اس لیے تاکہ صحت مند سے زیادہ صحت مند سپرم ہی زندہ رہے اور جا کر ایگ کو فرٹیلائز کرے۔ اور اگر آپ سوچ رہے ہیں کہ سپرم دکھنے میں کیسا ہوتا ہے تو یہ ہے ایک سپرم۔ یہ سپرم ایک سیل ہے، آپ اس کا سر دیکھ سکتے ہیں جس میں نیوکلیس ہوتا ہے، جس میں جینیٹک مٹیریل ہوتا ہے۔ بنیادی طور پر اسی جینیٹک مٹیریل کو ایگ کے اندر جانا ہوتا ہے فرٹیلائزیشن کے بعد۔ اس کی ایک دم بھی ہے جو اس کو ویجائنا کے اندر ہلنے جلنے میں مدد کرتی ہے، یوٹرس کے اندر، اور اس کو اس کے لیے توانائی کی ضرورت ہوتی ہے، اور اسی وجہ سے سپرم کے جسم کے اندر مائٹوکونڈریا بھی موجود ہوتا ہے۔ مائٹوکونڈریا جو سیل کا پاور ہاؤس ہوتا ہے۔ تو ایک انسانی سپرم دکھنے میں ایسا ہوتا ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، اب جلدی سے ایک خلاصہ کر لیتے ہیں۔ یہ ٹیسٹیز مردانہ گونیڈ ہے جس کی ذمہ داری ہوتی ہے سپرمز بنانے کی۔ اسکروٹم اس کی حفاظت کرتا ہے جو خود ایک سکن کا پاؤچ ہے جو پیٹ کے نیچے لٹکتا ہے۔ یہ اس بات کو یقینی بھی بناتا ہے کہ ٹیمپریچر ٹھنڈا رہے تاکہ ٹیسٹیز سپرمز بنا سکیں۔
جوان سپرمز اب ایپیڈائڈمس کی طرف بڑھتے ہیں جہاں پہ وہ بالغ ہوتے ہیں، اور جب پینس حرکت میں آتا ہے تو یہ سپرمز اچھالے جاتے ہیں واس ڈیفرنس میں۔ واس ڈیفرنس پھر سپرمز کو اس چھوٹے سے ڈکٹ میں خالی کرتا ہے اور یہ ایکسیسری گلینڈز بھی اپنا مواد اس میں ڈالتے ہیں، سیمینل ویسیکل اور پروسٹیٹ گلینڈ، اور یہ مواد مدد کرتا ہے سپرمز کو غذائی اجزاء پانے میں، توانائی حاصل کرنے میں، اور ان کے ملنے سے سیمن بنتا ہے۔ سیمن آخرکار یوریتھرا سے باہر آتا ہے اور اس پینس سے جو سخت ہوتا ہے اور بہت تیزی سے باہر پھینکا جاتا ہے، اور ان سپرمز میں ایک سر ہوتا ہے جس میں جینیٹک مٹیریل ہوتا ہے، جسم ہوتا ہے جس میں مائٹوکونڈریا ہوتا ہے، اور ایک دم ہوتی ہے جو اس کو گھومنے میں اور ہلنے جلنے میں مدد کرتی ہے۔